روحی کی روحانی شخصیت پیر جوگل سہیں آج ہم ان کے مزار پر جا رہے تھے مزار کو دیکھتے ہی دل کو قلبی سکون ملا اور روح کو تمانیت شہد ملک نے ان کی حوالے سے کچھ ایسا نقشہ کھینچا تھا کہ دل نے بس یہی کہا کہ فوراں پہنچا جائے آج وہ من کی مراد پوری ہو رہی تھی بابا جوگل کا مزار تحصیل لیاقت پور کے قریب واقع ہے چولستان میں مزار سے کچھ دور چند ایک گھرانے ہیں اور مزار کے ساتھ ایک مسجد اور چھوٹی سی دکان بھی ہے مزار ایک اونچے چبوترے پر بنایا گیا ہے جبکہ نشیب میں ایک وسیع ہموار میدان ہے جس میں چھوٹے بڑے کچھ سایہ دار درخت بھی ہیں جہاں منتے ماننے والے مرادیں پوری ہونے پر کھانا بناتے ہیں خوشیاں مناتے ہیں اور دوسری جانب کچھ کمرے بنو ہیں جہاں زہرین قیام کر سکتے ہیں لیکن شاید سالانہ اور اس کے علاوہ شاز اور نادر ہوئی کوئی وہاں رہتا ہو پیر جوگل سہی کے بارے میں مختلف روایات بیان کی جاتی ہیں کچھ کے خیال میں وہ تبلیغ دین کے لیے یہاں آئے تھے کچھ کے نزدیک وہ روحانی سکون اور کمال پانے کے لیے ویرانے میں گوشہ نشین ہوئے تھے کیونکہ روحانی تہارا قلبی کلبی تمانیات ہمیشہ آبادیوں سے دور تلاش کرنے کی روایت ہزاروں سال پرانی ہے ایک روایت یہ بھی بیان کی جاتی ہے کہ وہ اپنے مال مویشیوں کو چراتے ہوئے ادھر آ نکلے بعد میں بھوک پیاس سے ان کا انتقال ہو گیا ان کے قبیلے والے انہیں ڈھونڈتے ڈھونڈتے وہاں پہنچے اور پھر وہیں ان کی قبر بنا دے والم عالم سباب سنی سنی تو بہت سی روایات ہیں اس کچی قبر کو پختہ اور خوبصورت مزار میں تبدیل کرنے کی کہانی بھی بڑی زبردست بیان کی جاتی ہے کہ پیر جوگل گل سہیں ایک رات خواب میں آئے اور اپنے مجاور کو بتلایا کہ پختہ اینٹیں فلاں مقام پر زیر زمین موجود ہیں انہیں نکال کر اس جگہ استعمال کیا جائے واقعی میں ایسا ہی تھا لہذا ان پختہ سے مزار کو نئی شکل دی گئی پیر جوگل کے مزار پر ہر چاند کی چودویں رات کو دور و نزدیک سے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں جبکہ چودہ شبان المعظم کو سلانہ اور ہوتا ہے یہ جو آپ تصاویر دیکھ رہے ہیں کہ ان بچوں کو دیکھیں یہ تھوڑے سے مختلف بچے ہیں یہ اس دن جب ہم گئے تو روحیل خاندان اپنے اونٹوں کے ساتھ آئے ہوئے تھے ان لوگوں کے تخش نقش نین تیکھے ہوتے ہیں آنکھیں چمکیلی ہوتی ہیں رنگ صاف ہوتا ہے مجھے لگا کہ شاید سکندر اعظم کے لشکر سے بچھڑنے والے یونانی لوگوں کی اولادیں ہیں کیونکہ روحی کے لوگوں کی خد و خال اور رنگت عموماً ایسی نہیں ہوتی اچھا میں آپ کو بتا رہا تھا کہ یہ جب ان کا سلانہ عرص ہوتا ہے

مزاروں کو جب میں دیکھ رہا تھا تو مجھے خیال آیا کہ بہت سے لوگ روحانیت پہ یا ان مزاروں پہ نا وہ اعتراض کرتے ہیں ان کے بقول روحانیت اور صوفیت صرف تساہل پسند اور کم ہمت لوگوں کی رہ فرار ہے جنوبی پنجاب اور سندھ کے لوگوں کی معاشی پسماندگی بھی انہی روحانی مراکز کی اجازت ہے چال باز و چرب زبان اشخاص معصوم لوگوں کو سچے سیدھے ان کے ایمان و اعتقاد کا ناجائز فائدہ اٹھا کر خود ایش عشرت کی زندگی گزارتے ہیں اور اپنے ارادت مندوں کو صبر و توقع کا درس دیتے ہیں یہ تو تھی ان کے بعد میرے ذہن میں بھی کچھ خود بخود جواب آ رہے تھے کہ رحبانیت اور روحانیت میں کیا فرق ہے رحبانیت میں سب کو چھوڑ چھاڑ کر جنگلوں میں نکل جانے کا نام ہے لیکن روحانیت رجائیت ہے امید اور حوصلے کا نام ہے مشکل حالات سے نمٹنے کا بہترین میکنزم ہے ہر حالات میں جینے کا درس ہے ہر کسی کے ساتھ محبت بانٹنے کا پیغام ہے سب مذاہب اپنی تعلیمات اور تفصیلات میں شاید مختلف ہوں لیکن ان سب میں روحانیت کا رنگ مشترکہ اور متفقہ ہے کیونکہ سب مذہب انسان کو مہذب بنانے کے لیے کوشاں ہوتے ہیں ایسا ماحول پیدا کرنا جس میں سب ایک دوسرے کا خیال رکھنے والے ہوں روحانیت کی روح اور اصل بھی انسانیت اور محبت ہے مذہب میں متاثر اور تنگ نظار صرف میرا خدا سچا تیرا خدا جھوٹا کہتے اور لڑتے جھگڑتے ہیں حالانکہ اس نے خود کو لاکھوں پردوں میں مستور رکھا ہوا ہے مخلوق کی خدا کو خدا کے نام پر ہی سب سے زیادہ موت کے گھاٹ اتارا گیا ہے پتہ نہیں کہ یہ لوگ خدا کے سامنے اپنے اس نے جرائم کا جواب کیسے دیں گے جب ہم اندر گئے تو ہم نے وہاں دیکھا کہ اس پہ جو ہے ایک اچھ بہت خوبصورت ماحول بنا ہوا تھا اس میں جو موت کی دین تھے مریدین تھے ان کی طرف سے وہ ہار یا مالائیں بھی تھیں روحی کی کچھ خاص بھی بنی تھی کافی سارا یہ کشیدہ, کشادہ جو ہے نا وہ مزار ہے دیسے بھی پیر جوگل کا مزار ایک بلند و بالا ٹیلے پر سفید و سر سبز رنگ سے مرسا ہے جو آپ دیکھ رہے آپ نے شروع میں بھی دیکھا کہ کیسا روح پرور منظر پیش کرتا ہے سچی بات بتاؤں کہ گنجان آباد شہروں میں اولیاء کرام کے مزاروں کی نسبت فطرت کے وسیع و بسیت ویرانوں میں واقع روحانی مراکز میں مجھے زیادہ کشش محسوس ہوتی ہے سنگ لاکھ پہاڑوں میں واقع چھوٹی اور اکلوتی مسجد ہو یا روحی چولیستان کے بے رنگ صحرا میں سادہ رنگوں سے سجی مسجد مجھے وہاں بہت زیادہ سکون ملتا ہے بہت سے لوگ اولیاء اللہ کے مزاروں پر اعتراض کرتے ہیں مجھے صرف یہ پوچھنا ہے کہ ان لوگوں نے اپنی زندگی میں کیا پیغام دیا تھا فقط تو اللہ سب سے محبت مشکلات میں صبر اچھا چلیں اب ان کے مزاروں سے کیا خطرہ ہو سکتا ہے اس دنیا سے چلے جانے والوں سے کیا مسائل ہو سکتے ہیں ان کے مزاروں کے چکر لگانے والے لوگ وہاں بیٹھ کر کسی کے خلاف سازشیں تو نہیں کرتے نا ان مزاروں سے دہشت گردی کا پیغام ملتا ہے یا محبت اور سکون کا تو میرا خیال ہے کہ جب ہم ایسی جگہوں پہ جاتے ہیں تو ہم خود کو خدا سے زیادہ قریب پاتے ہیں یا ہم جب زندگی کی حقیقتوں کو دیکھتے ہیں کہ ان لوگوں نے کس طرح سادہ اور کنات بھری زندگی گزاری تو اس کے بعد جو ہے نا ہمارا زندگی کے حوالے سے جو ہے نا مزید جو ہے نا وہ مثبت جو ہے نا وہ سوچیں آ جاتی ہیں ہر مزار کی طرح یہاں بھی کبوتر کافی تعداد میں تھے جن کے لیے مزار کی بیرونی چھت پر چہار جانب کے گھر یا گھونسلے بنے ہوئے تھے واصف علی واصف کے مطابق کبوتر اور کمریاں بے ضرر پرندے ہوتے ہیں ذکر الہی کرنے والوں کی طرح ہو حق کی آواز نکالتے ہیں ان کے خیال میں صحب مزار سے محبت کرنے والے خدا سے اس کا قرب مانگتے ہیں اور کبوتر کی شکل میں وہاں رہتے ہیں پیر جوگل کے مزار کے کبوتر کافی خوبصورت اور صحت مند تھے ان کی ٹولیاں وقفے وقفے سے اڑان اسمان کی میں پرواز کرتی اٹکیلیاں بے فکر بے پرواہ ہو کر بیٹھ جاتی نیچے پانی اور خوراک کے برتن بھرے پڑے تھے چیڑیاں بھی کافی موجود تھیں چاندی کوے بھی کہیں سے اڑتے آ جاتے چیڑیوں کبوتروں اور کبوں کو ایک ساتھ کھانا کھاتا دے کر بہت بہت بھلا لگتا ایک اشرف المخلوق آدمی ہے کہ وسائل کی بہتات کے باوجود اپنے ہم جنس کے ساتھ رہ کر بھی راضی نہیں ہوتا میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مادیت کی اہمیت سے انکار ممکن نہیں کارل مارکس نے بھی معاشی کشم کش کو ساری انسانی تاریخ کا سبب اور خلاصہ قرار دیا تھا مذہب نسل زبان علاقے اور دیگر اسبتیوں کو زیادہ تر مادی فوائد مثلا اقتدار اختیار اہتکار زر و مال وغیرہ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے مادیت کی انتہا پانے پر بھی سکون نہیں ملتا مادیت یاسیت کو جنم دیتی ہے اور مادی لوگ اکثر اوقات بے چین اور مسترب رہتے ہیں روحانیت فقط روح کی تسکین کا نام نہیں ہے محض مذہبی رسومات کی ادائیگی نہیں ہے فطرت سے جڑنے کسی تخلیقی فن میں ڈوب جانے کسی دوسرے انسان سے بے لوس اور مخلص تعلق کو بھی روحانیت میں شمار کیا جاتا ہے روحانیت نے مادیت کو کبھی برا نہیں کہا بلکہ بلا امتیاز دوسروں کے دکھ بانٹنے کی تلقین کے جب آپ کا زہر و باطن ایک ہو تو آپ روح کی بالدگی اور پاکیزگی پاتے ہیں تصوف اور روحانیت کے نام پر مادیت چمکانے والے روحانی شخصیت نہیں بلکہ قابل نفرت ہوتے ہیں انہی ادا اداکاروں اور منافقوں کی وجہ سے روحانیت کا تقدا پامال ہوتا ہے مادیت اور روحانیت دونوں ضروری ہیں ہاتھ پوں توڑ کر بیٹھنے والا دوسروں کے رزق پر نظر رکھنے والے تو خیلی یا عکاس بیل تو ہو سکتا ہے روحانی شخص ہے نہیں اللہ کے درویش کلندر بندے اپنے منہ کا نوالا بھوکے حچت مند کو کھلا سکتے ہیں چھین نہیں سکتے کیونکہ خود بھوکا رہ کر بھوکے کے پیٹ بھرنے کا جو مزہ اور سکون ہے وہ نوالا چھیننے والے بد نصیب کے حصے میں کہاں آ سکتا ہے تو پیر جوگل سنگھ کے مزار پر گزرا وقت کافی قلبی کیفیات و احساسات سے مامور رہا دل میں پھر آنے کی خش رکھتے ہوئے ہم واپس آزم میں سفر ہوئے اور شہد ملک سے ہم نے یہ وعدہ لیا کہ ہم اگلی دفعہ پھر انشاءاللہ اکٹھے ہوں گے please hit the like button and the bell notification icon.